بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہم سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. پلیز ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو. فرینڈس، آج میں آپ کے لائیں ہوں بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنر ڈریس آئیڈیاز. آج کے اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں منی اسکرٹس ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز. آج کے اس ویڈیو میں نے آپ کے لیے جتنے بھی ڈریسز سلیکٹ کیے ہیں، تمام ڈریسز منی اسکرٹس کے ڈیزائنر آئیڈیاز ہیں. اینڈ ادر فیبرک کے منی اسکرٹس آپ کے لیے اس ویڈیو میں نے سلیکٹ کی ہیں، بہت پیارے ڈریسز ہیں. اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آپ کو اس ویڈیو میں سے ایک ڈریس پسند آیا اور آپ آن لائن بائی کرنا چاہتے ہوں تو کر سکتے ہیں. آن لائن بائی کرنے کے لیے میں آپ کو کچھ ویب سائٹس کے نام مینشن کر دیتی ہوں، جن سے آپ اپنے پسندیدہ ڈریسز آن لائن سیفلی اینڈ ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. امیزون سے بھی آپ اپنے پسندیدہ ڈریسز آن لائن سیفلی اینڈ ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. دراز ڈاٹ پی کے، کوسٹی ڈاٹ پی کے، ان دا ویب سائٹ سے بھی آپ اپنے پسندیدہ ڈریسز آن لائن سیفلی اینڈ ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ الارٹ ان دا باکس، ای وے، ان دا ویب سائٹ سے بھی آپ اپنے پسندیدہ ڈریسز آن لائن سیفلی اینڈ ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈس کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ. ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اینڈ سبسکرائب کر دیجیے گا میرے چینل کو. میں آپ کے لیے اور بھی بہت اچھے ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز لاتی رہوں گی اور ویڈیو کے ذریعے آپ تک پہنچاتی رہوں گی. پلیز ویڈیو کو لائک کرتے رہے گا، چینل کے ساتھ جڑے رہے گا، مجھے سپورٹ بھی کرتے رہے گا. اس کے علاوہ آپ اپنی ریکویسٹ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کیسٹرو دیکھنی ہے اپنے چینل پہ. نیو کیا دیکھنا چاہتے ہیں، نیو کیسٹرو دیکھنا چاہتے ہیں، کن ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز اپنے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں. میں انشاءاللہ بہت جلد ویسی ویڈیو بناؤں گی اور آپ کی ریکویسٹ کو پورا کروں گی. اگر آپ نے اور ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز دیکھنے ہوں تو آپ میرا چینل وزٹ کر سکتے ہیں. میرے چینل پہ آپ کو بہت سے ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز مل جائیں گے. ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز کے علاوہ آپ کو میرے چینل پہ شوز، بیگ، جیولری، ان کا چکلٹی ویرائٹی اینڈ کلیکشن دیکھنے کو مل جائے گی. اگر آپ اس میں سے کچھ آن لائن بائی کرنا چاہتے ہوں تو کر سکتے ہیں. آن لائن بائی کرنے کے لیے کچھ ویب سائٹس کے نام آپ میں پیچھے مینشن کر چکی ہوں. شوز، بیگ، جیولری کے علاوہ آپ کو میرے چینل پہ بہت سے ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز بھی مل جائیں گے. لدر جمپ سوٹ، لدر باڈی کان ڈریسز، لدر مینی اسکرٹس، لدر جینس، لدر شوز، لدر بیگس، لدر بزنس ویمن ڈریسز کے ڈیزائنر آئیڈیاز، لدر کیلکولیٹ ڈریسز کے بہت سے ڈیزائنر آئیڈیاز آپ کو میرے چینل پہ ایزیلی مل جائیں گے. اور جمپ سوٹ، باڈی کان ڈریسز، فل سلیوز، نیکلائن ڈیزائن، مرمن میکسیز، پرنٹ مرمن میکسیز، سیکوینس ورک مرمن میکسیز کے بہت سے ڈیزائنر آئیڈیاز آپ کو میرے چینل پہ ایزیلی مل جائیں گے. اور شارٹس کٹ فروکس، مطلب دا برائڈ ڈریس، برائڈ میڈ ڈریسز، ایوننگ گاؤن، ایوننگ ڈریسز، نٹ پلازو ڈریسز، شفون پلازو ڈریسز، پارٹی ویئرس کیجوئل، آرٹ فٹ باڈی کان ڈریسز، مد آف دا برائڈ باڈی کان ڈریسز، سیکوینس ورک باڈی کان ڈریسز اینڈ مد آف دا گروم ڈریسز کے بہت سے ڈیزائنر آئیڈیاز آپ کو میرے چینل پہ ایزیلی مل جائیں گے. پلیز ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا اور ویڈیو کے لیے اچھے کامنٹس دیجیے گا، نیکسٹ بھی کامنٹ نہ دیجیے گا. تھینکس فار واچنگ، کیپ سپورٹنگ می اینڈ پلیز ٹو سبسکرائب مائی چینل. ملتے ہیں ویڈیو میں. اللہ حافظ.